السلام علیکم ناظرین، ہم آئے ہیں نیو لائٹ کرٹن میں اور سائبر روڈ پہ، تو ہم آپ کو آج مختلف ورائٹیز بتاتے ہیں کرٹن کی۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد قاسم۔ محمد قاسم بھائی، کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، کام شام ٹھیک جا رہا ہے؟ شکر اللہ۔ تو قاسم صاحب، آپ بتائیں کہ آپ کے پاس کون سی ورائٹی ہے کرٹن کی؟ کرٹن کا ہمارے پاس ہے جناب ویسکوز ہے۔ ہاں سر، یہ بتائیں پہلے، یہ کون سی ورائٹی آپ کے پاس کھڑی ہے؟ یہ ہمارے پاس ہے سویٹ لیدر۔ سویٹ لیدر ہے۔ اچھا، تو اس میں کون سے کلر ہیں اور آپ کے پاس؟ اس میں ہر کلر مل جاتا ہے۔ ہر کلر سے مراد کون سے کلر؟ میرون، براؤن، بلو، گرین، گرے بلیک۔ صحیح۔ اور اس کی قیمت کیا ہے؟ کتنی اس کا قیمت ہے؟ بڑے آرام سے کپڑا 850 روپے کا گز۔ 850 روپے میٹر ہے گز ہے؟ صحیح۔ اور آگے آئے ہیں، اور یہ جو ہے آپ کے پاس ہے، اس کو کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ یہ والا کپڑا ویسکوز ہے، بڑے آرس کا۔ کون سا؟ ویسکوز بڑے آرس کا۔ اچھا جی، تو اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کا قیمت ہے 950 روپیہ گز۔ اور اس میں کتنے کلر ہیں؟ اس میں کلر ہے پانچ۔ پانچ کلر ہیں، صحیح بات۔ تو آگے آئیں آپ، یہ والا جو ہے، یہ اس کو ہم بارڈر والا کپڑا بولتے ہیں۔ بارڈر والا کپڑا ہے؟ بارڈر کپڑا۔ تو یہ عام طور پہ ڈرائنگ روم میں استعمال ہوتا ہے؟ ڈرائنگ روم میں ہوتا ہے، کمروں میں لگاتا ہے لوگ۔ تو اس کی قیمت کتنی ہے؟ اس کا قیمت ایسا ہے کہ اس کا کپڑے کا دام ہے 850 روپیہ۔ 850 روپیہ میٹر ہے گز؟ میٹر ہے۔ اچھا، یہ میٹر میں آ گیا، ٹھیک ہے۔ 850 روپیہ میٹر۔ تو اس میں کتنے کلر ہیں اس میں؟ اس میں کلر چار پانچ ہیں۔ چار پانچ نہیں، ایک بتائیں نا، چار یا پانچ ہیں؟ پانچ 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 کلر ہیں۔ یہ آ جائیں گے، یہ آ گیا سویٹ لیدر۔ سویٹ لیدر ہے یہ؟ اس میں چار کلر، چار کلر ہیں۔ اور اس میں یہ جو ڈیزائن یہی ہیں کہ مختلف ڈیزائن ہیں؟ مختلف ڈیزائن، مختلف ڈیزائنوں میں۔ اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کا قیمت ہے 650۔ 650 روپیہ اس کی قیمت ہے، ٹھیک۔ اور وہ والا، وہ سامنے والا، وہ والا بھی؟ ہاں، یہ والا کون سا ہے؟ اسے کیا کہتے ہیں آپ؟ اس کو بولتا ہے جماوار۔ یہ کس طرح ہے؟ اس کی قیمت کیا ہے؟ یہ جماوار کا 950 روپیہ گز۔ 950 روپیہ گز ہے یہ؟ یہ کیا خان صاحب، کبھی کوئی میٹر میں ہے، کوئی گز میں ہے؟ کوئی گز میں آتا ہے۔ اچھا اچھا اچھا، آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 950 روپے۔ تو اس میں کتنے کلر ہیں اپنی؟ اس میں کلر چار ہیں۔ چار کلر ہیں اس میں آپ؟ تو ڈیزائن بھی یہی ہے سب کے؟ سب میں یہی ڈیزائن ہے؟ صحیح۔ آگے آ جائیں جی، اسے کیا بولتے ہیں آپ؟ اس کو، یہ درمیان میں نیٹ لگا ہوا ہے وائٹ۔ اچھا، نیٹ ہے وائٹ والا، ٹھیک ہے، وائٹ۔ یہ اوپر جو کپڑا، یہ جماوار لگا ہوا ہے۔ جماوار لگا ہوا ہے۔ تو یہ کس طرح، اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کا قیمت 950 روپے کپڑے کا ہے۔ اچھا، اور جالی کا ہے 650 روپے گز۔ تو اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کا قیمت ہے 850 روپے گز۔ 850 روپے گز ہے، اچھا۔ تین کلر ہے سب کا؟ اس میں کلر تین کلر ہیں؟ اس میں بہت سارا، 8-10 کلر ہیں۔ 8-10 کلر ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں یہ کلر، یہ کون، یہ اس میں ہے؟ اس میں ہے الگ الگ کلر، مختلف کلر۔ اچھا، اس میں مختلف کلر ہے۔ اچھا، اس میں یہ کیا چیز ہے؟ یہ پلاچی ہے۔ پلاچی ہے، اچھا۔ اوپر والا ڈیزائن بھی لے لو، اوپر والا ڈیزائن، سب سے ٹاپ والا ڈیزائن، ٹاپ۔ ہاں، ٹاپ۔ یہ اس کو بولتا ہے چھڑی والا ڈیزائن۔ چھڑے والا ڈیزائن ہے یہ، والا ڈیزائن۔ اور کتنے کلر ہیں اس میں؟ کلر آٹھ کلر ہیں۔ آٹھ کلر ہیں، صحیح۔ اور اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کا قیمت ہے کپڑے کا 850 روپے گز ہے۔ سلائی اس کا ہے 320 روپے سلائی ہے۔ اچھا، 320 روپے گز سلائی ہے؟ 320 روپے گز سلائی ہے۔ ان سلے جو ہے نا، کٹن کو بتائیں، سارا یہ سارا ان سلے کپڑے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں یہ کون سا ہے جو پہلے والی، یہ جو ہے جماوار، وہ پہلے سویٹ لیدر ہے، یہ سویٹ لیدر ہے۔ سویٹ لیدر ہے، اچھا اچھا، سویٹ لیدر ہے۔ یہ جماوار ہے، جماوار ہے یہ، جو یہ سویٹ لیدر ہے۔ تو ہم صوفوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ صوفوں کے لیے اور کپڑا، یہ تھوڑا پتلا ہے، صوفوں کے لیے موٹا کپڑا تھا۔ اچھا، وہ موٹا کپڑا ہے، وہ یہ پلین والا ہے۔ اچھا، وہ ادھر چلے جائیں، بھی لگتا ہے۔ چلے پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں، یہ جم والے، اس میں پلاچی ہے؟ اس میں پلاچی آ گیا، پلاچی آ گیا ہے۔ اور یہ کون سے ہیں؟ یہ والا، یہ سارا سویٹ لیدر، سویٹ لیدر ہے سارا، ٹھیک ہے۔ اور یہ، یہ والا، یہ وسکوز ہے، وسکوز ٹھیک ہے۔ اس کا کیا ریٹ جا رہا ہے؟ اس کا ریٹ ہے 850 روپیہ گز۔ 850 روپیہ گز، ٹھیک ہے، ٹھیک ٹھیک۔ اور اس میں اور کلر بھی ہیں؟ بس کو بہت کلر، اچھا، اس میں بہت سے کلر ہیں۔ اور یہ والے جو ہے جماوار، یہ جماوار، اس کا جماوار کیا ریٹ جا رہا ہے؟ 750 روپے پر میٹر یا پر گز؟ گز ہے، یہ پلاچی، یہ پلاچی، اچھا اچھا اچھا، ٹھیک۔
ہوتی ہے سارا پلچی ہے. اس پلچی کا کیا ریٹ جا رہا ہے؟ پلچی کا مختلف ہے، 650 بھی ہے، 750 بھی ہے. اس ابو اچھا قاسم بھائی، اب ہمیں صوفے کی ورائٹی بتائیں، صوفے کا کپڑا کون سا ہے؟ یہ کپڑا صوفے، یہ صوفے کے کپڑے سارے کپڑے جی. ٹھیک ہے، تو اس کپڑے کا نام کیا کچھ ہے؟ اس کا نام ہے وسکوس. وسکوس ویلوٹ، ویلوٹ بھی ویلوٹ بھی بولتا ہے، وسکوس بھی بولتا ہے. اس میں کتنے کلر ہیں؟ اس میں کلر بہت سارے ہیں، بہت سارے کلر ہیں اس میں. ان کی قیمت کیا ہے؟ اس کی قیمت ہے 650 روپے کا، 650 روپے پر. اس میں ہلکا والا تھا 450 کا، لیکن یہ بھاری والا ہے. آپ کے پاس بھاری والا ہے؟ اور یہ جو ہے پلین شینل. اچھا اچھا ٹھیک. قاسم بھائی یہ بتائیں یہ کیا چیز ہے؟ یہ رولر بلائنڈ ہے. رولر بلائنڈ ہے ٹھیک ہے. یہ زیبرا بلائنڈ ہے. زیبرا بلائنڈ کون سی ہے؟ زیبرا بلائنڈ وہ والا فلج والا. اچھا جی. یہ اور یہ والا؟ یہ منی بلائنڈ. یہ منی بلائنڈ. اچھا اچھا. وہ ورٹیکل بلائنڈ. وہ ورٹیکل بلائنڈ وہ والا. تو اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کا قیمت مختلف ہے اسکوائر فٹ کے حساب سے آتا ہے. اچھا یہ اس کا پر اسکوائر فٹ کیسا بنتا ہے؟ وہ 240 روپے اسکوائر فٹ ہے. ٹھیک بات. 180 روپے اسکوائر فٹ ہے. اور یہ والا؟ یہ والا 170 روپے اسکوائر فٹ ہے. اچھا یہ ورٹیکل بھی آ جائے گا؟ ورٹیکل کا 100. یہ ورٹیکل کا کیا ریٹ بتایا آپ نے؟ 120 روپے. یہ اپنے کام میں مگن آکر جاوید اپنے کام میں مگن ہے. آپ کی تیزی بتا رہی ہے کہ یہ بہت ایکسپیرینس بندہ ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس پردے کا کام بھی ہوتا ہے، صوفے کا بھی ہوتا ہے، بلائنڈ کا بھی ہوتا ہے. اس کے علاوہ آفس میں جو بلائنڈ وغیرہ لگتے ہیں، ورٹیکل، چیک اور سادہ جو کام ہوتے ہیں سب ہمارے پاس جو ہے نا ہم تیار کر کے دیتے ہیں. رولر، ورٹیکل، زیبرا. کتنے دنوں میں تیار کر لیں تھے آپ؟ سر اس کا ایسا ہوتا ہے کہ ہم گاہک سے جو ہے نا ٹائم لیتے ہیں، تو ٹائم کے حساب سے وہ چیز جو ہے نا ہم ان کو 2 یا 3 دن کے درمیان اس کو تیار کر کے دے دیتے ہیں. اس کے علاوہ مزید 2-3-4 دن بھی لگ جاتے ہیں. اگر ہمارے ویور آپ سے رابطہ کرتے ہیں تو ان کے ساتھ آپ کیا سوچیں گے؟ کتنی کنسیشن کر سکتے ہیں آپ؟ کنسیشن جتنی ہو سکتی ہے ہم کرتے ہیں.